अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, मैं हूं आपकी मेज़बान मलिया हाशमी। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कल परसों से एक बहस चल रही है पाकिस्तान के डिजिटल मीडिया पर और घरों में भी, दफ्तरों में भी, कि ये ठेकेदार की बेटी चूंकि मलिक रियाज साहब का ख़ानदान है, लिहाजा इन पर ना मीडिया बात करने की जुर्रत कर रहा है, ना ही किसी की भी उस तरीके से तनकीद सामने आ रही है जैसे कर्नल की बीवी के मामले पर हुई थी कि जब महज एक खातून ने कर्नल साहब की बीवी होने का दावा किया और उन्होंने बदतमीज़ी की पुलिस के साथ, जिस पर आर्मी ने भी जब इंक्वायरी की और फिर एक्शन लिया गया, डिसिप्लिनरी एक्शन ले लिया गया उस आदमी के खिलाफ जिसकी वो बीवी थी। लेकिन यहाँ पर बात यह है कि हमें बरतानिया के ज़राए बता रहे हैं कि वो मैडम अब यूके पहुंच चुकी हैं, जिन्होंने तोड़ फोड़ की, जिसके घर में वो गईं और मतलब शी वॉज कम्प्लीटली अनअपोलोजेटिक अबाउट इट। सो बहस यहाँ पर ये नहीं है कि उज़्मा खान दुरुस्त हैं या गलत हैं। वो तो ऑब्वियसली अगर कोई खातून किसी दूसरी खातून का मियाँ बग़ैर शादी के उनके घर लेकर अगर दिया हुआ था उसने, और अगर वो शराब वहाँ से मिली, जो कुछ भी था, तो वो तो अल्लाह माफ़ करे गलत है ना। वो तो उसमें तो कोई बहस ही नहीं है कि वो सही है या गलत है, वो तो बिल्कुल गलत है। बल्कि सबसे गलत बात ये थी कि उन खातून ने एतकाफ़ का कार्ड इस्तेमाल किया। मुझे बहुत इस बात पर दुख हुआ कि देखें कितनी अजीब बात है कि जिस वक्त वो दोनों ख़वातीन ये सारा मामला हुआ, तो उस वक्त ना आमना उस्मान जिन्होंने रेड की उस घर पर, ना उनके कोई दुपट्टा शुपट्टा था, और ना ही जिन खातून पर रेड की गई उनके पास कोई दुपट्टा शुपट्टा था। और अब दोनों दुपट्टे यूं लेके और फुल अपनी जो है इनोसेंस साबित करने के लिए सामने आ गई हैं। सो यहाँ ये भी हमें देखना पड़ेगा। मुझे बहुत से लोग कहते हैं कि बहन आप बातें बहुत अच्छी करती हैं, लेकिन अगर आपने सर पे दुपट्टा लिया होता तो क्या ही बात थी। अल्लाह ताला तौफीक दें, मुझे भी दें, मुझ समेत बहुत सी ख़वातीन हैं जो हम नहीं सर पे दुपट्टा लेते, हमें ज़रूर अल्लाह ताला तौफीक दें, आमीन। लेकिन अल्लाह का शुक्र है जी, अच्छी तरह ख़ुद को कवर करते हैं और जिस हालत में घर वालों के सामने होते हैं उसी हालत में बाहर जाते हैं, अल्लाह का शुक्र है। सो पॉइंट ये है कि ये भी एक जो हिपोक्रेसी है ना हमारे यहाँ ख़वातीन को, ये भी जो एक पता है कि अगर आपने अवामी हमदर्दी लेनी है तो सर पे दुपट्टा ले लें। सो हमें फैक्ट्स को देखना पड़ेगा। उज़्मा खान तो अल्लाह को जवाबदेह हैं और अपने अमल के लिए जो उन्होंने गलत काम किया, और उस्मान मलिक अल्लाह के साथ साथ अपनी बीवी को भी जवाबदेह हैं। लेकिन हैविंग सेड दैट, उनकी बीवी के पास कोई इख्तियार नहीं था कि वो कानून को यूं हाथ में लेती। उनके पास कोई इख्तियार नहीं था कि वो पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी और सेफ्टी लॉज हैं उनको पामाल करते हुए किसी खातून के घर जाकर, जो क्लेम करती हैं कि मेरे मियाँ का दूसरा घर था, जो भी था, आप अपने गार्ड्स के साथ जिस तरह पहुंची वहाँ पर, और जिस तरह आपने अपने गार्ड से कहा कि आओ आओ हाथ लगाओ इसे, दिस इज़ वेरी रॉन्ग। और ऊपर से मैं हैरान अपने मीडिया पर हूँ और मीडिया के साथ साथ अपने पुलिस और अपने सिक्योरिटी के इदारों पर हूँ कि वो खातून मुबैना तौर पर फ़रार हो चुकी हैं पाकिस्तान से, कोई उनको पूछ नहीं रहा, कोई इस चीज़ को कवर ही नहीं कर रहा। और फिर आते हैं जनाब हम हामिद मीर साहब पर भी कि उन्होंने भी बिलाखिर जिस वक्त लोगों ने उनको बहुत शर्म दिलाई कि आगे पीछे तो आप बहुत बात करते हैं कि जी मैं सच और हक का लंबरदार, और अक्सर आपकी फ़ेक न्यूज़ और गप्पें पकड़ी जाती हैं, और अक्सर औकात आप जो भी शख्स दुनिया से चला जाता है, आप अक्सर औकात उसके बारे में ये कहते हुए पाए जाते हैं कि वो बस मरने से पहले उसने मुझे ये बात बता दी थी। सो हामिद मीर साहब की तरफ से कल 2 ट्वीट सामने आई। उन्होंने माशाल्लाह ट्विटर पर फरमाया कि मैंने तो मलिक रियाज साहब के ख़िलाफ़ मैं बात करना चाहता हूँ, मैं कर भी रहा हूँ, लेकिन मेरा चैनल इसको शाया नहीं कर रहा, चूँकि मेरे चैनल के मालिकान के बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं मलिक साहब से। सो हामिद मीर साहब, पॉइंट सिर्फ इतना है कि यही आप थे जो कि मौलाना तारिक जमील साहब जैसे हमारी बरगज़ीदा हस्ती, हमारे ज़बरदस्त आलिम दीन कि जिन्होंने पाकिस्तान में और पाकिस्तान से बाहर कितने लोगों को इस्लाम की तरफ लेकर आए, इस्लाम की तरफ राग़िब किया, बड़े अच्छे तरीके से इरशाद की, माशाल्लाह तबलीग की। आपने उनकी इज़्ज़त पर हमला किया, आपने उनकी बेइज्जती की, आपने उनकी तौहीन की, बेइज्जती नहीं की, तौहीन की आपने, और आपको शर्म नहीं आई, आपने माफ़ी नहीं मांगी उनसे। और अब आप कहते हैं कि मैं बात करना चाहता हूँ मलिक रियाज के ख़िलाफ़, लेकिन मेरा चैनल मुझे बात नहीं करने दे रहा। तो ये आप क्या बता रहे हैं कि इसका मतलब है आपका चैनल जो है वो आपको झूठ बोलने और सच से दूर रहने की तरगीब देता है? तो ये तो आप मौलाना तारिक जमील साहब की बात को बिल्कुल सच साबित कर रहे हैं। इसका मतलब है कि मौलाना साहब तो बिल्कुल ठीक बात कर रहे थे। वो यही तो उन्होंने कहा था
کہ میڈیا پر زیادہ تر جھوٹ بکتا ہے. اور یہ بات آپ خود وہ جو بیگم نوازش علی جو اللہ نے جس کو مطلب آدمی بنایا, علی سلیم نامی وہ آدمی ہے جو کہ عورت کے روپ میں بڑا اپنی طرف سے ادائیں دکھا دکھا کے ساڑیاں پہن کے میک اپ کر کے بیگم نوازش علی کے نام سے وہ شو کرتے تھے, اور اس پر آپ نے کنفیس کیا, جس کو میں نے ٹویٹر پر شیئر بھی کیا, جس پر بہت لوگوں نے پھر جو ہے میرا ساتھ بھی دیا اس بات میں کہ حامد میر صاحب خود کہہ رہے تھے کہ میڈیا پر جھوٹ ہی تو بکتا ہے زیادہ تر. تو اب وقت آ گیا حامد میر صاحب کہ اب جو آپ مان رہے ہیں نا کہ میرا چینل نہیں بولنے دیتا, تو یہاں پر نہ صرف آپ خود ایکسپوز ہو رہے ہیں بلکہ آپ کا چینل بھی ایکسپوز ہو رہا ہے. چینل اس بات سے جو آپ کر رہے ہیں کہ مجھے سچ نہیں بولنے دے رہا میرا چینل, اور آپ خود اس لیے ایکسپوز ہو رہے ہیں کہ یہی آپ تھے جنہوں نے پاکستان کی فوج, پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان اور میرے خلاف زہر اگلا. اپنی زہر خند ویڈیو جو تھی آپ نے یوٹیوب پر ڈالی. مطلب آپ کو جیو اس بات سے تو روک سکتا ہے کہ آپ جیو پر بات نہ کریں, لیکن آپ کو جیو یہ نہیں کہہ سکتا کہ آپ یوٹیوب پر بھی یہ بات نہ کیجیے, آپ ٹویٹر پر بھی یہ بات نہ کیجیے, آپ فیس بک پر بھی یہ بات نہ کیجیے. وہاں کیوں نہیں کرتے؟ سوشل میڈیا پہ کر لیں نا. آپ آگے پیچھے جو بہت کہتے ہیں کہ جی میں حق اور سچ کا علمبردار ہوں, تو یوٹیوب پہ آ کے بات کر لیں. کون روک رہا ہے آپ کو یوٹیوب پہ بات کرنے سے؟ اصل بات یہ نہیں کہ میر شکیل الرحمان آپ کو بات نہیں کر رہے ہیں, وہ تو خود اس وقت ٹینشن میں, وہ تو خود اپنے کیے کرائے کا حساب دے رہے ہیں. آپ کو جیو سے کوئی ڈر نہیں ہے. آپ کو اصل ڈر پتہ ہے کیا ہے؟ کہ آپ کے اپنے مفادات جو ملک ریاض صاحب کے ساتھ وابستہ ہیں وہ خراب ہو جائیں گے. اور یہی وہ پوائنٹ ہے جس پہ مولانا طارق جمیل صاحب نے رو رو کے اللہ سے دعا کی تھی کہ یا اللہ میری قوم کے نوجوان نسل کو سیدھے راستے پہ لا, ان کو راہ راست پر لا, ان کو اچھے راستے پر لا. میں عمران خان نے مجھے کہا بقول مولانا طارق جمیل صاحب کے کہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب نے ان سے کہا کہ مولانا صاحب میں ایسا کیا کروں کہ میری قوم کے جو ینگ بچے بچیاں ہیں جو 62% 62% ہے ہماری آبادی کا, وہ اللہ کے ساتھ جڑ جائیں. آپ یونیورسٹیز میں آئیں مولانا صاحب, ہم اسکولز کالجز میں کیسے بچوں کو ترغیب دے سکتے ہیں. اور یہ بات مولانا صاحب نے دہرا کر دعا کی تھی جس میں کہا تھا کہ عمران خان کو اجڑا ہوا چمن ملا, یا اللہ اس قوم پر فضل کر. کیا غلط بات کی تھی. تو آج آپ کی اس بات نے نہ صرف آپ کو ایکسپوز کیا کہ آپ کو میر شکیل بات نہیں کرنے دے رہے, آپ کو جیو بات نہیں کرنے دے رہا, آپ خود بات نہیں کر رہے. بات کرنی ہوتی آپ یوٹیوب پہ کرتے, آپ ٹویٹر پہ کرتے, کس نے روکے آپ کو سوشل میڈیا پر بات کرنے سے؟ لیکن آپ نہیں کریں گے. کیوں نہیں کریں گے؟ کیونکہ ظاہری بات ہے مالی مفادات کچھ لوگوں کو بہت عزیز ہیں. باقی ٹھیک ہے, مطلب پاکستان کی اقدار, ہماری سوشل ویلیوز, یہ تو غریب غربا کا کام ہے. یہ آپ جیسے لوگوں کے لیے تھوڑی ہیں. آپ لوگ تو صرف لیکچر دینے کے لیے ہیں. آپ کا تو صرف کام یہ ہے کہ آپ لوگ 7 سے رات 11-12 بجے تک بیٹھا کریں اور ہمیں 4-5 گھنٹے جو ہے اخلاقیات پہ درس دیا کریں, ہمیں بتایا کریں کہ پاکستانی قوم کو کیا کرنا چاہیے. آپ لوگ سیاستدانوں کی اکاؤنٹیبلٹی کیا کریں, جس کی پوری قوم بھی حمایت کرتی ہے کہ ہونی چاہیے, لیکن اپنی اکاؤنٹیبلٹی کی جب بات آتی ہے نا تو آپ کو غصہ چڑھ جاتا ہے, پھر آپ بلاک کر دیتے ہیں جس طرح آپ نے مجھے کیا. اور انٹرسٹنگلی میں آپ کو کیا بتاؤں ناظرین, ٹویٹر پر جو لوگ مجھے فالو, ویسے آپ میں سے جو لوگ ٹویٹر یوز کرتے ہیں نا, سب سے پہلا کام تو آپ یہ کریں کہ ٹویٹر پر آئیں اور آپ فالو کریں مجھے. اس میں آپ کو میں کچھ تاکہ آپ کو یہ سمجھ آ سکے کہ میں اکثر یوٹیوب پر جو ٹویٹر کا حوالہ دیتی ہوں نا وہ کن باتوں کے حوالے سے ہوتا ہے. مثلاً ایک ابھی ریسنٹلی کیا ہوا کہ غریدہ فاروقی صاحبہ نے مجھے بلاک کر دیا, طلعت حسین صاحب نے بلاک کر دیا, اسحاق ڈار صاحب نے بلاک کر دیا. سو جب میں نے تھوڑا سا فائنڈ آؤٹ کرنے کی کوشش کی کہ کیا وجہ یہ لوگ کیوں بلاک کرتے جا رہے ہیں, تو پتہ یہ چلا کہ جب ان کو غلط بات پہ ٹوکا جائے نا, غلط بات پہ روکا جائے ان کو اور ان کو کریکٹ کیا جائے, تو وہاں پر یہ اس کا جواب دینے کی بجائے اور عوام کو جواب دہ ہونے کی, کیونکہ ظاہر ہے میرے ساتھ پھر عوام بھی سوال کرتی ہے انہیں, تو وہاں پر پھر ان کو غصہ آ جاتا ہے اور یہ پھر سچ کا سامنا نہیں کر پاتے. سو پریکٹس واٹ یو پریچ. جس طرح آپ دوسروں کو درس دیتے ہیں نا 7 سے 11 بجے تک روز شام کو 4-5 گھنٹے بیٹھ کے, آپ لوگ تھوڑا سا خود بھی انٹروسپیکٹ کیجیے. اور آج میں انشاءاللہ رات کو 8 بجے PTV ورلڈ پہ آؤں گی, تو مجھے جوائن کیجیے گا انشاءاللہ. اس پہ ہم بات کریں گے انڈیا چائنا اسٹینڈ آف جو چل رہا ہے اس کی کیا سچویشن ہے, کیا صورتحال ہے. اس پہ بات کریں گے کہ لداخ میں کیسے چائنا نے بھارتی فوج کا جو ایک فیک بریو امیج ہوتا تھا, ایک غلط جھوٹا ریزیلینٹ امیج بنا رکھا تھا انہوں نے بالی ووڈ پہ اربوں روپے کی انویسٹمنٹ کر کے, اس کا کیسے انہوں نے فالودہ بنایا چائنیز آرمی. جیسے میں کل ایک ویڈیو بھی میں نے ٹویٹر پر لگائی جس پہ میں نے انٹرنیشنل میڈیا کو ایڈریس کیا, انگلش وی لاگ تھا میرا, آپ دیکھ سکتے ہیں ٹویٹر پر.
اس میں میں نے بات کی کہ کیسے انٹرنیشنل میڈیا کوٹ کر رہا ہے, پاکستانی میڈیا نہیں کہہ رہا, انٹرنیشنل میڈیا کہتا ہے کہ اب تک انڈین آرمی کو چائنیز فورسز کلومیٹر بائی کلومیٹر اتنا پش بیک کر چکی ہیں کہ اب تک 35 اسکوائر کلومیٹرز کا جو ایریا ہے وہ انڈیا لوز کر چکا ہے, کھو چکا ہے چائنا کے ہاتھوں. سو یہ حالات ہیں جی انڈین فوج کے, یہ دی انفیمس انڈین آرمی جو پچھلے سال تک بڑے غرور اور تم تراک سے پھرتے تھے, مودی صاحب ان کو لیڈ کر رہے تھے اور ان کے ساتھ ساتھ بڑے فخر سے کہتے تھے کہ ہم نے کشمیر پہ دیکھو کیا کر دیا. سو اب وقت ان کو جو ہے نا, کارما از ٹیچنگ دیم اے گڈ لیسن. سو رات کو 8 بجے مجھے پی ٹی وی ورلڈ پہ جوائن کیجیے گا, انگلش ٹاک شو ہوگا, اس پہ ہم بات کریں گے انڈیا چائنا اسٹینڈ آف پہ, اور پاکستان کا اس میں کیا موقف ہے, پاکستان اس کے بارے میں کیسے سوچ رہا ہے, اس پر تفصیلی بات کریں گے انشاءاللہ. اور کل میں آپ کو 2 انٹرسٹنگ چیزیں بتاؤں گی کل انشاءاللہ. کل کی ویڈیو کے لیے میں بھی لک فارورڈ کر رہی ہوں اور کانٹ ویٹ ٹو شیئر دو اسٹوریز ود یو. پاکستان زندہ باد.